वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम आपकी किताब का सबक नंबर 7 पढ़ने जा रहे हैं, जो कि एक बहुत मज़ेदार कहानी है किसान की और बादशाह की। तो चलिए अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं और देखते हैं कहानी में क्या होता है। तो बच्चों, हम पढ़ने लगे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 7, जो कि एक बहुत मज़ेदार कहानी है। कहानी को सुनने से पहले हम देख लेते हैं सबक का उन्वान। बच्चों, सबक का उन्वान है किसान और बादशाह, यानी कि कहानी है किसान की और बादशाह की। तो बच्चों, मैंने यहाँ दर्ज किए कुछ अहम नकात जो कि आपके सबक से हैं। तो चले इनको पढ़ते हैं ताकि हमें अंदाज़ा हो जाए कि सबक में हम क्या पढ़ने लगे हैं। शेख सादी कौन थे? तो बच्चों, ये कहानी है शेख सादी की हकायात में से। शेख सादी ईरान के शहर शिराज में पैदा हुए, इसलिए उनको शेख सादी शिराजी कहते हैं। बच्चों, उन्हें सैरो सियाहत का बहुत ज़्यादा शौक था और उन्होंने सैरो सियाहत के दौरान जितने भी तजर्बे और जितनी भी हकायात की, उनके लिए उन्होंने 2 किताबें लिखी, जिनको हम गुलिस्तान और बूस्तान कहते हैं। बच्चों, इन दोनों किताबों में उन्होंने अपनी ज़िंदगी के तजर्बात को लिखा और हमें बताने की कोशिश की कि अच्छी ज़िंदगी किस तरह गुजारी जा सकती है। आगे पढ़ते हैं। हकायात क्या होती हैं? अब बच्चों, गुलिस्तान और बूस्तान में हकायात लिखी गई हैं। और हकायात क्या होती हैं? बच्चों, आपकी आज की कहानी भी एक हकायत ही है। हकायात वो वाकयात होते हैं जो एक शख्स ने अपने तजर्बे से सीखे हों, यानी उसकी अपनी जिंदगी का कोई किस्सा, कोई सच्ची बात। आगे पढ़ते हैं बच्चों। किसान की परेशानी। तो बच्चों, अब आगाज करते हैं अपनी कहानी का। अब कहानी क्या है? एक किसान की और बादशाह की। सबसे पहले बात करते हैं किसान की। किसान कौन था? किसान एक गरीब आदमी था और वो एक जंगल से गुजर रहा था और एकदम से शदीद बारिश शुरू हो जाती है। अब जब तेज बारिश होती है तो हर तरफ कीचड़ हो जाता है, क्योंकि जंगल था। तो कीचड़ में क्या होता है? उसका गधा फंस जाता है। अब जब उसका गधा फंस जाता है तो वो बहुत परेशान हो जाता है। बच्चों, ये एक फितरी अमल है, ये एक इंसानी फितरत है कि जब हम बहुत ज्यादा परेशान हो जाए और हमें अपनी परेशानी का हल नहीं मिलता तो हम लोगों को और उन लोगों को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं जो हमसे कमतर होते हैं या हमसे छोटे होते हैं। जैसे अक्सर आप अगर बड़े बहन भाई हैं, आपको गुस्सा चढ़ता होगा तो आप अपना गुस्सा छोटे बहन भाइयों पे निकालते हैं ना। तो बच्चों, इसी तरह जब किसान थक गया और बहुत परेशान हो गया, फिर भी उसका गधा कीचड़ से नहीं निकला, तो वो बहुत परेशान हुआ और परेशानी के आलम में उसने सबको कोसना शुरू कर दिया, यानी बुरा भला कहना शुरू कर दिया। अब बुरा भला कहते कहते पूरी रात बच्चों वो अपने तमाम रिश्तेदारों को, अपने बहन भाइयों को, हर शख्स को जिसको वो जानता था, उसको उसने बुरा भला का, यहाँ तक के उसने अपने सल्तनत के बादशाह की भी बुराई शुरू कर दी। क्यों? क्योंकि जंगल जिस सल्तनत में आता था उस सल्तनत के बादशाह को भी उसने बुरा कहना शुरू कर दिया, उसकी बहुत ज्यादा बुराइयां करनी शुरू कर दी। अब इत्तफाकन होता क्या है कि बादशाह का जंगल से गुजर होता है, तो बादशाह के जितने भी वजीर और बाकी लोग उसके साथ होते हैं वो उसको क्या कहते हैं कि आप इस किसान को सजा दें, क्योंकि वो बादशाह के कान भरते हैं और उसको किसान के खिलाफ करते हैं और बताते हैं कि ये आपकी बुराई कर रहा था, यहाँ तक कि आपके खानदान की भी बुराई कर रहा था, तो आप इसको सजा दें, इसकी गर्दन उड़वा दें, इसको कत्ल करवा दें और निशाने इबरत बनवा दें। तो बच्चों, बादशाह आगे से क्या करता है? आगे पढ़ते हैं। बादशाह की आला ज़र्फी। बच्चों, आला ज़र्फी का मतलब होता है बड़ा ज़र्फ, ऐसा ज़र्फ यानी अगर आप किसी से बदला लेने की इस्तात या ताकत रखते हो लेकिन आप वो बदला ना लें तो इसका मतलब है आप एक आला ज़र्फ इंसान है, क्योंकि आपने माफ़ कर दिया और माफ़ करना अल्लाह की सिफ्त है। तो बच्चों, बादशाह की आला ज़र्फी क्या थी? बादशाह ने यहाँ तक कि किसान को माफ़ कर दिया, बल्कि उसको इनामात भी दिए, उसको एक घोड़ा भी इनाम के तौर पे दिया और बाकी तमाम लोगों के मुंह बंद कर दिए। बच्चों, बादशाह ताकतवर था, बदला ले सकता था, लेकिन आला ज़र्फी क्या थी कि उसने किसान की मुश्किल और परेशानी को समझा कि वो मुश्किल में था, इसलिए वो इस तरह बड़बड़ा रहा था। तो उसने किसान को माफ़ किया, इनाम और इकराम से नवाजा और एक घोड़ा भी इनाम में दिया। तो बच्चों, ये बादशाह की आला ज़र्फी थी। हालांकि किसान कमतर था, उससे छोटा था, तो उसने किसान को माफ़ किया और अपनी आला ज़र्फी का मुजाहरा किया। तो बच्चों, ये तो थी छोटी सी कहानी किसान और बादशाह की। अब आगे बढ़ते हैं, पढ़ते हैं आपके सबक के मुश्किल अल्फाज और मायनी को। तो बच्चों, मैंने दर्ज किए हैं बोर्ड पे तमाम तर मुश्किल अल्फाज और उनके मायनी जो मैंने आपके सबक से चुने हैं, ताकि जब आप सबक पढ़ें तो आपको मुश्किल पेश ना आए। तो चलें आगाज करते हैं अल्फाज मायनी को और देखते हैं अपने पहले लफ्ज को। हमारा पहला लफ्ज है सैरो सियाहत। बच्चों, शेख सादी शिराजी को सैरो सियाहत का बहुत शौक था, मतलब घूमने फिरने का, यानी वो दुनिया के हर कोने में जाना चाहते थे और पूरी दुनिया को घूमना चाहते थे। आगे पढ़ते हैं। दानाई। बच्चों, दानाई कहते हैं अक्लमंदी को।
شیخ سعدی شیرازی نے اپنی کتابوں میں بوستان اور گلستان میں تمام تر دانائی کی باتیں لکھی ہیں، یعنی عقل مندی کی باتیں جن پہ عمل کر کے ہم ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ شدید بارش، شدید بارش کا مطلب ہوتا ہے تیز بارش، موسلادھار بارش جو رکنے کا نام نہیں لیتی۔ آگے پڑھتے ہیں۔ تن تنہا مطلب اکیلے، تو کسان جنگل میں تن تنہا تھا نا، ورنہ وہ کسی کی مدد لے کے اپنے گدھے کو کیچڑ سے نکال سکتا تھا نا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ رائے گاں مطلب ضائع ہونا، رائے گاں کا مطلب ہوتا ہے ضائع ہونا۔ ہم کہتے ہیں نا اگر تم محنت کرو گے تو محنت کبھی رائے گاں نہیں ہوتی، یعنی ضائع نہیں ہوتی۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ بلا وجہ مطلب بغیر ضرورت کے، یعنی جس چیز کی ضرورت نہ ہو پھر بھی آپ کرتے جائیں تو وہ بلا وجہ ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ اتفاقاً مطلب اچانک۔ بچوں اتفاقاً کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز کے بارے میں سوچ نہ رہے ہوں اور وہ ایک دم سے ہو جائے، جیسے ایک کسان بادشاہ کی برائی کر رہا تھا اور بادشاہ اتفاقاً وہاں آ گیا، یعنی اچانک وہاں آ گیا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ برا بھلا کہنا یعنی برائی کرنا، کسی کو کوسنا، کسی کو دل ہی دل میں برا بھلا کہنا یعنی اس کی برائی کرنا، اس کے بارے میں بری بری باتیں کرنا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ انجام، بچوں انجام کہتے ہیں آخر کو، اچھائی کا انجام اچھائی ہوتا ہے اور برائی کا انجام برا ہوتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ کان بھرنا مطلب کسی کو کسی کے خلاف کرنا، جیسے تمام تر فوجی یا تمام تر وزیر کس کے کان بھر رہے تھے؟ بادشاہ کے کان بھر رہے تھے، یعنی اس کو کسان کے خلاف کر رہے تھے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ گردن اڑا دی مطلب گردن کاٹ دی، تو سارے وزیر کیا کہہ رہے تھے بادشاہ سے کہ آپ کسان کی گردن اڑا دیں، مطلب اس کی گردن کاٹ دیں، یعنی آپ اس کو سزا دیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ شان میں گستاخی مطلب بے ادبی کرنا۔ بچوں بادشاہ ایک بڑا انسان ہوتا ہے نا، بادشاہ کی شان میں گستاخی نہیں کی جاتی۔ اب کسان تو اس کی شان میں گستاخی کر رہا تھا اس کو برا بھلا کہہ کے، تو شان میں گستاخی کا مطلب ہے بد اخلاقی کرنا، بے ادبی کرنا، کسی کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آنا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ رحم آنا مطلب ترس آنا، بادشاہ کو کسان پہ رحم آیا تھا کہ وہ اپنی مشکل میں پھنسا ہوا ہے، اسی وجہ سے وہ سب کو کوس رہا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ نامناسب، نامناسب کا مطلب ہوتا ہے جو مناسب نہ ہو، فضول ہو، یعنی ایسی بات جو نامناسب ہو، یعنی کبھی کبھی ہم کچھ ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں بچوں جو مناسب نہیں ہوتی، کیونکہ ہم نہ جگہ دیکھتے ہیں نہ لوگوں کو دیکھتے ہیں اور بولتے ہیں، تو وہ باتیں نامناسب ہوتی ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ غصہ پی جانا یعنی اپنے غصے پہ قابو کرنا، غصہ ضبط کر لینا، تو بادشاہ نے اپنا غصہ پی لیا تھا اور بادشاہ نے کسان کو معاف کر دیا تھا۔ تو بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ اور ان کے معنی جو میں نے آپ کو بتائے تاکہ آپ سبق پڑھیں اور آپ کو مشکل پیش نہ آئے۔ تو بڑھتے ہیں حصہ مشق کی طرف اور پڑھتے ہیں حصہ مشق کے پہلے سوال کو۔ تو بچوں آغاز کرتے ہیں حصہ مشق کا اور پڑھتے ہیں حصہ مشق کے پہلے سوال کو۔ درج ذیل سوالات کے جواب تحریر کریں، یعنی ہمیں کچھ سوالات دیے گئے ہیں جو آپ کے سبق سے ہی ہیں، اگر سبق اچھے سے پڑھا ہوگا تو جواب دینا ذرا بھی مشکل نہیں ہے۔ تو چلیں آغاز کرتے اور پڑھتے ہیں پہلے سوال کو۔ کسان کے گدھے کو کیا ہوا تھا؟ اب آپ کو یاد ہے کسان کو غصہ کس بات پہ آ رہا تھا؟ کسان کے گدھے کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ بچوں بہت تیز بارش تھی نا، تو کیا ہو گیا تھا کسان کے گدھے کے ساتھ؟ چلیں جواب میں پڑھتے ہیں۔ کسان کا گدھا کیچڑ میں پھنس گیا تھا، اسی لیے کسان بہت پریشان ہو گیا تھا۔ اور کیچڑ کیوں ہوا تھا؟ کیونکہ بہت تیز بارش ہو رہی تھی۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ کسان نے پریشانی کے عالم میں کیا کیا؟ اب جب کسان بہت پریشان ہو گیا کیونکہ اس نے بہت کوشش کی اور گدھا کیچڑ سے نہیں نکل پایا، تو اس نے پریشانی کے عالم میں کیا کیا؟ چلیں جواب میں دیکھتے ہیں۔ کسان نے پریشانی کے عالم میں لوگوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، یعنی اس نے اپنے والدین، بہن بھائی، رشتہ داروں سے لے کر بادشاہ تک کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا کیونکہ وہ بہت پریشان ہو گیا تھا۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ بادشاہ نے کسان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اب بادشاہ نے کسان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ بادشاہ تو بدلہ لے سکتا تھا، بادشاہ بدلہ لینا بھی چاہتا تھا کیونکہ وہ بہت غصے میں تھا، کیونکہ کسان نے اس کی بہت ساری برائیاں کی تھی۔ تو چلیں جواب میں دیکھتے ہیں بادشاہ نے کسان کے ساتھ کیا کیا تھا۔ بادشاہ نے کسان کو معاف کر کے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا تھا، یعنی بادشاہ نے بدلہ نہیں لیا تھا، کسان کو معاف کر دیا تھا اور اس کو انعام و اکرام سے بھی نوازا تھا۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں بچوں۔ اس حکایت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ کسی اچھی کہانی سے، کسی حکایت سے، کسی واقعے سے یا کسی قصے سے پڑھنے کے بعد ہمیں کوئی نہ کوئی سبق ضرور ملتا ہے، اور بچوں یہ سبق ہمیشہ اچھے ہوتے ہیں، ان کو یاد رکھنا چاہیے اور زندگی میں ان پہ عمل بھی کرنا چاہیے۔ تو چلیں دیکھتے ہیں اس حکایت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے۔ اس حکایت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بدلہ لینے کی بجائے معاف کر دینا چاہیے۔ بدلہ لینا اچھی بات نہیں ہوتی اور معاف کر دینا اللہ کی صفت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرتے ہیں نا، کیونکہ ہم تو اتنے سارے گناہ کر جاتے ہیں،
لیکن وہ معاف کرنے والا ہے، رحیم ہے اور کریم ہے۔ اسی طرح ہمیں اللہ تعالیٰ کی صفت کو اپناتے ہوئے معاف کر دینا چاہیے۔ تو بچوں یہاں مکمل ہوتا ہے آپ کا سبق کسان اور بادشاہ۔ میں نے آپ کو پڑھا ہے مشکل الفاظ اور معنی اور آپ کے سبق کے سوالات اور جوابات۔ تو بچوں مجھے دیں اجازت، مجھے یقین آپ کو بہت اچھے سے سمجھ بھی آئی اور مزہ بھی آیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، حاضر ہوں گے اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔